بسم اللہ الرحمن الرحیم جی دوستو السلام علیکم کیسے ہیں آپ سب عید کرتا ہوں خیریت سے ہوں گے تو فرینڈ آج میں آپ کو بتاؤں گا کہ عید کے ایس ایم ایس کس طرح ڈاؤن لوڈ کیے جاتے ہیں وہ بھی پلے اسٹور سے یہ ایپ ہے فرینڈ اس ایپ کو آپ نے اوپن کرنا ہے یہ دیکھ لیں عید ایس ایم ایس اس کو آپ نے اوپن کرنا ہے اوپن کرنے کے بعد یہاں پہ اس کا شو ہوگا لوگو پھر اس کے بعد یہ دیکھ فرینڈ یہاں پہ ایس ایم ایس آ گئے ہیں تو یہ ہوگا عید مبارک ٹو دا لو آف مائی لائف میں اللہ بلیسنگ بی ود یو ٹوڈے اینڈ آلویز تو فرینڈ یہاں پہ آپ اس کو کاپی کر کے پیسٹ بھی کر سکتے ہیں اینڈ آپ اس کو شیئر بھی کر سکتے ہیں تو فرینڈ یہ نیچے بھی شیئر کا آپشن نہیں ہے آپ دیکھ لیں یہاں پہ آپ دو کے ذریعے شیئر کرنا ہے واٹس ایپ کے ذریعے شیئر کرنا ہے ایس ایم ایس کے ذریعے شیئر کرنا ہے ایف پی پہ یا جہاں پہ بھی آپ نے کرنا شیئر اس پہ آپ ایک بار کریں اوکے تو پھر یہ شیئر ہو جائے گا تو فرینڈ اس طرح سے یہ دیکھ لیں آگے پہ جاتے جائیں گے یہ تو فرینڈ ہوپ یہ پھر ویڈیو اچھی لگے اگر اچھی لگے تو چینل کو سبسکرائب کر دیں اینڈ ویڈیو کو لائک بھی ضرور کریے فرینڈ السلام علیکم اوکے فرینڈ اللہ حافظ